بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وہی بات پوچھو جو ہوتی ہے اور جو نہیں ہوتی اسے چھوڑ دو. قاضی کے لیے ضروری ہے کہ وہ علماء کی ہم نشینی اختیار کرے اور جب کوئی مشکل فیصلہ آ جائے تو علماء سے رجوع کرے اور ان سے مشورہ کرے. علم ایک قابل احترام چیز ہے, اس کے پاس جانا چاہیے. یہ کسی طرح بھی مناسب نہیں کہ علم خود چل کر طالب علم کے پاس جائے. جو شخص چاہتا ہے اس کا دل روشن ہو, موت کی سختی سے نجات حاصل کرے, قیامت کی تلخی سے محفوظ رہے, تو اس کا باطنی عمل اس کے ظاہری عمل سے زیادہ ہونا چاہیے. لوگوں سے نرمی سے بات کرو, اس طرح وہ تمہاری بات دھیان سے سنیں گے اور اس کو قبول بھی کریں گے. علم کو نور اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک انسان کا دل تقوی اور اخلاص سے مزین و منور نہ ہو جائے. علم نور ہے جو متقی اور خوف خدا رکھنے والے کے دل میں چمکتا ہے. دل میں خوف خدا رکھو اور صرف اسی بات کی پیروی کرو جس میں تمہاری نجات ہو.